السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بعض بچے صحت کے لحاظ سے بڑے کمزور ہوتے ہیں، ایک تو آپ یہ خیال رکھیں کہ چھوٹے بچوں کے پیٹ کے اندر کیڑوں کی وجہ سے بھی کمزوری آ سکتی ہے، اس کے لیے آپ ایک زینٹل شیشی ہوتی ہے، ایلوپیتھ انگریزی، آپ وہ ضرور دیا کریں ہر 6 مہینے سال کے بعد۔ اور دوسری، اس کے باوجود اگر صحت تندرستی نہ ہو رہی ہو تو ہومیوپیتھک میں دوائی ہے، بہت مشہور دوائی الفا الفا، یہ کھانے پینے کی کمی کو دور کرتی ہے، اور کھانے پینے کے باوجود اگر صحت کمزور ہو تو اس کو یہ نارمل بناتی ہیں۔ بہت اچھی دوائی ہے، کسی قسم کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، چھوٹے بڑے سب لے سکتے ہیں۔ دوستوں، ہمارا صرف ایک ہی مطالبہ ہے آپ سے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔